अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस्ताद के मुतल्लिक चंद बातें जहन के अंदर आई हैं, आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। उस्ताद है रहबर मेरा, उस्ताद का रहबर खुदा। उस्ताद है रहबर मेरा, उस्ताद का रहबर खुदा। उस्ताद की हर एक बात पे जीजा मेरी फिदा। नौजवान साथियों, आज के माहौल के मुताबिक उस्तादों की इज्जत, उस्तादों की कदर नहीं की जा रही है। मैं और आप ज़रा देखें कि हम अपने उस्तादों की कितनी इज्जत करते हैं, हम अपने उस्तादों की कितनी कदर करते हैं। जब भी हमारे उस्ताद हमारे सामने आ जाएं, हम सलाम करना तक भी उनको गवारा नहीं करते हैं। जब मेरा उस्ताद मेरे सामने आ जाए तो मैं कुर्सी से खड़ा होना भी गवारा नहीं करता हूँ कि मेरे उस्ताद मेरे सामने आए हैं। आज के ये नौजवान नस्ल जो कॉलेजों के अंदर पढ़ने वाली है, यूनिवर्सिटियों के अंदर पढ़ने वाली है, स्कूलों के अंदर पढ़ने वाली है, मदारसों के अंदर पढ़ने वाली है, मकातिबों के अंदर पढ़ने वाली है, ट्यूशन सेंटरों के अंदर पढ़ने वाली हैं, सब अपने उस्ताद की इज्जत करना भूल चुके हैं। मैं उन तमाम नौजवान दोस्तों से, भाइयों से गुजारिश करता हूँ कि मेरी इस वीडियो को लाजमी देखें। मैं ये अक्सर बात कहता हूँ, स्कूल के दौरान भी अल्हम्दुलिल्लाह कही है, और आज जहाँ भी जिस जगह भी मौका मिलता है मैं ये बात कहता रहता हूँ कि जिस शागिर्द के अंदर, जिस तालिब इल्म के अंदर उस्ताद की इज्जत, उस्ताद की मोहब्बत न हो, वो तालिब इल्म कभी भी कामयाब और कामरान नहीं हो सकता है। जिस तालिब इल्म के अंदर अदब, एहतराम, उस्ताद की इज्जत और उस्ताद की मोहब्बत हो, वो कामयाब ही कामयाब है और कामरान ही कामरान है। अगर हमारे दिलों के अंदर उस्ताद की मोहब्बत, उस्ताद की इज्जत होगी, चाहे हम बज़ाहिर बड़े से बड़े ओहदे पर ना हो, लेकिन हम कामयाब ही कामयाब हैं। अगर हम बड़े से बड़े ओहदे पर बैठे हो, बड़े से बड़े मनसब पे बैठे हो, लेकिन हमारे दिल के अंदर उस्ताद की मोहब्बत ना हो, उस्ताद की इज्जत ना हो, हम नाकाम ही नाकाम हैं। इज्जत मोहब्बत वो करता है, इज्जत मोहब्बत वो करता है जिसके अंदर इंसानियत हो, जिसके अंदर इंसानियत हो। जिस शागिर्द के अंदर, जिस तालिब इल्म के अंदर एक इंसानियत पैदा हो जाए, अपने उस्ताद की इज्जत करे, अपने उस्तादों के साथ मोहब्बत करे, उसे दीन का भी इल्म हासिल हो सकता है और दुनिया का भी इल्म हासिल हो सकता है। और जिस शागिर्द के अंदर, जिस तालिब इल्म के अंदर उस्ताद की इज्जत और उस्ताद का अदब व एहतराम न हो, न वो दुनिया की तालीम से फ़ायदा उठा सकता है और न दीन की तालीम से वो फ़ायदा उठा सकता है। और इसमें अब दुनिया की तालीम, जिसमें कायदे से लेकर कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों की तालीम तक, और फिर बड़े से बड़े मनसब तक, इंजीनियर, डॉक्टर, प्रोफेसर, लेक्चरर और बड़े से बड़ा साइंसदान बन जाता है, वो दुनियाई तालीम हासिल करके इस मनसब तक और इस मकाम तक पहुंच जाता है। तब पहुंचता है जब उसके दिल के अंदर अपने उस्ताद की मोहब्बत
اور اپنے استاد کی عزت ہوتی ہے۔ اور درسگاہوں کے اندر، مدارس کے اندر وہ بچہ ناظرہ سے لے کر حافظ، عالم، مفتی اور بڑے سے بڑا مفسر بنتا ہے جب تک اس کے دل کے اندر اپنے استاد کی محبت ہوتی ہے، اپنے استاد کی عزت اور احترام ہوتا ہے، تب جا کر وہ اس مقام پر اور اس منصبے تک پہنچتا ہے۔ اور جس بچے کے اندر اپنے استاد کی عزت نہ ہو، اپنے استاد کی عزت نہ ہو، ادب اور احترام نہ ہو، وہ ناکام ہی ناکام ہے۔ اب بظاہر اگر کوئی بچہ اس مقام تک بھی پہنچ جائے کہ اس کے بڑے سے بڑا منصب حاصل ہو جائے، لیکن جب اس کا استاد اس کے سامنے آ جائے، چاہے اس نے اسے ایک ہی الف پڑھانا سکھایا ہو دین کے متعلق، اگر دنیا کے متعلق اے پڑھانا سکھایا ہو، وہ اس کا استاد ہے۔ اگر وہ بڑے سے بڑے فائز پر، بڑے سے بڑے منصب پر پہنچا ہو، اگر اس کے دل کے اندر اپنے استاد کی عزت ہے تو کامیاب اور کامران ہے۔ اگر اس منصب تک پہنچا بھی ہو لیکن اس استاد کی عزت نہ ہو، استاد کی ادب و احترام نہ ہو، وہ ناکام ہی ناکام ہے۔ چاہے وہ دین کے تعلیم کے متعلق ہو، چاہے وہ دنیا کی تعلیم سے وابستہ ہو، دونوں تعلیموں کے اندر ناکام ہی ناکام ہے۔ کیونکہ جس طالب علم کے اندر، جس شاگرد کے اندر اپنے استاد کی محبت ہوتی ہے، اگر اس طالب علم نے تھوڑا سا علم ہی سیکھا ہو لیکن اس علم کے اوپر اس علم کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالا ہو تو وہ کامیاب ہو سکتا ہے، کامیاب ہو جاتا ہے۔ لیکن جس شاگرد نے، جس طالب علم نے بڑی سی بڑیا کتابیں رٹی ہو، بڑے سے بڑے منصب تک پہنچ جائے، بڑے سے بڑے مقام تک پہنچ جائے، لیکن اس شاگرد کی زندگی کے اندر اس علم کے مطابق، اس طریقے کے مطابق زندگی نہ گزارتا ہو تو وہ ناکام ہی ناکام ہو جاتا ہے۔ بدولت بس یہ ہے کہ جس نے استاد کی عزت کی، استاد کے ذریعے سے اس مقام تک پہنچ جاتا ہے، استاد کے ذریعے سے بڑا منصب تک پہنچ جاتا ہے، بڑے سے بڑے منصب تک پہنچ جاتا ہے، چاہے وہ دین کی تعلیم سے ہو، بڑے سے بڑا مفسر، بڑے سے بڑا بزرگ بن جاتا ہے، بڑے سے بڑے روحانی بزرگ بن جاتا ہے۔ لیکن اگر اس کے اندر استاد کی محبت پائی جائے، استاد کا ادب اور احترام پایا جائے، تب جا کے وہ کامیاب ہے۔ لیکن اگر اس کے اندر یہ چیز نہ ہو، چاہے وہ دین کے اندر کتنے سے بڑا عالم بن جائے، دنیا کے اندر کتنے سے بڑا ڈگری حاصل کر لے، وہ ناکام ہی ناکام ہے۔ میرا یہ پیغام ان آج کے نوجوان نسل سے ہے جو کالجوں کے اندر، جو یونیورسٹیوں کے اندر، جو باقی تعلیموں کے اندر لگے ہوئے ہیں، محنت کر رہے ہیں، محنت کرتے رہیں۔ لیکن میں ان تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ اگر تمہارے اندر اپنے استاد کی عزت، ادب و احترام ہوگا، تم اپنے مقصد میں کامیاب اور کامران ہو جاؤ گے۔ اگر تمہارے اندر اپنے استاد کی عزت، ادب و احترام نہ ہو، تم ناکام ہی ناکام ہو۔ مجھے امید ہے کہ میرے اس ویڈیو کو دیکھنے والے تمام نوجوان اس بات کو اپنے ذہن کے اندر بٹھائیں گے کہ جو بچے اپنے استاد کی ناقدری کرتے تھے، اپنے استاد کی نافرمانی کرتے تھے، انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آج کے بعد وہ بچے اپنے استاد کے فرما بردار بنیں گے اور اپنے مقصد میں کامیاب اور کامران ہو جائیں گے۔ انہی الفاظ سے رخصت ہوتا ہوں۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔